हेलो दोस्तों, मेरा नाम ताहिर शब्बीर है। पाकिस्तान के अखबारात बिलखुसूस जंग और अंग्रेज़ी के अखबार दी न्यूज़ और जियो टेलीविज़न पर एक ख़बर नशर हुई है जिसमें यह बताया गया कि एक हल्फनामा जमा कराया गया है। किसकी जानिब से? चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान जस्टिस राना एम शमीम की जानिब से। इस हल्फनामे में उन्होंने कुछ इंकशाफात किए हैं। पहले तो ये कि हल्फनामा होता क्या है। ये हल्फनामा ओथ कमिश्नर के सामने जाकर लंदन में रिकॉर्ड करवाया गया 10 नवंबर को, यानी कि आज से चंद रोज़ पहले। और लंदन की एक नोटरी पब्लिक की इस पर स्टैंप भी है। लंदन की उसी नोटरी पब्लिक की स्टैंप है जो कि नवाज शरीफ के दीगर डॉक्यूमेंट्स पर लगी हुई स्टैंप्स हैं, उसी लॉ फर्म से लगवाई गई है। आगे बढ़ते हैं। इस हल्फनामे में चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम साहब ने यह लिखवाया है कि जब 2018 के इंतखाबात का वक्त था, 22 जुलाई 2018 को इंतखाबात होने थे। जुलाई 2018 के महीने में अपनी फैमिली के 27 लोगों के हमरा पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के उस वक्त के चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब गिलगित बल्तिस्तान छुट्टियां मनाने के लिए आए हुए थे और वो अदालती रिहाइशगाह पर ठहरे हुए थे। एक दिन उनसे उनकी मुलाकात हुई साकिब निसार साहब से, राना शमीम साहब की। तो उस मुलाकात का मंजर वो ये बयान करते हैं कि एक बागीचा था जहाँ पर ये दोनों अहम जजेस मौजूद थे और इन दोनों की अहलियाएँ मौजूद थीं। जो गिलगित बल्तिस्तान वाले जज हैं राना शमीम साहब, उनकी अहलिया भी इस दुनिया में मौजूद नहीं रही हैं। बहरहाल उस मौके पर जो राना शमीम साहब हैं ये कहते हैं कि मैंने देखा कि साकिब निसार साहब बड़े गुस्से में हैं, डिस्टर्ब लग रहे थे और फ़ोन पर अपने रजिस्ट्रार को गुस्से में कह रहे थे कि जल्दी से जाओ और मेरी बात करवाओ फ़ोन पर, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज हैं जस्टिस आमिर फ़ारूक, उनसे मेरी डायरेक्टली बात करवाओ। कुछ देर बाद रजिस्ट्रार वहाँ पहुँच गया और जस्टिस साहब से उनकी बात करवाने लगा फ़ोन पर। तो साकिब निसार ने फ़ोन पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज को क्या कहा। उन्होंने कहा कि 2018 के इलेक्शन होने जा रहे हैं, जुलाई का ही महीना था, 22 जुलाई को इंतखाबात होने थे। तो उनमें मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ जो कि जेल में कैद थे उस टाइम पर, इनकी ज़मानत की जो दरख्वास्त है वो मुस्तरद हो जानी चाहिए, इनको रिहाई ना मिलने देना। साकिब निसार साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस आमिर फ़ारूक को ये कहा। जस्टिस आमिर फ़ारूक मौजूदा जज भी हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, अभी तक काम कर रहे हैं। बहरहाल ये बात बड़ी शॉकिंग है कि सुप्रीम कोर्ट का जज अपने एक मातहत जज को हुक्म दे रहा है कि फ़ैसला ऐसे करो। भाई फ़ैसला तो कानून ने करना है, कानून में जो लिखा है वो हो जाएगा, लेकिन उन्होंने ऐसा किया। जस्टिस जो राना शमीम साहब हैं उन्होंने अपने हल्फनामे में ये भी कहा कि मैं सारी बातें होशो हवास में बिना किसी दबाव के कह रहा हूँ और मैं ये सब ऑन रिकॉर्ड लाना चाहता हूँ। लेकिन उन्होंने जिस हल्फनामे पर ये दस्तखत भी कर रखे हैं, अगर आप इसको गौर से देखें तो इसमें जो एड्रेस लिखा हुआ है वो लंदन यूके का है, 10 नवंबर की तारीख है और लंदन के ही नोटरी पब्लिक की एक स्टैंप लगी हुई है। इससे जहन में ये शक उभरता है कि हो सकता है कि ये सब कुछ नवाज शरीफ ने करवाया, क्योंकि नवाज शरीफ के डॉक्यूमेंट पर भी इसी लॉ फर्म की स्टैंप अक्सर नजर आती है। दोस्तों, अब मैं आपको ये बताता हूँ कि जब ये खबर अखबारों में छपी और मीडिया पर हाईलाइट होने लगी और सियासतदानों की ट्वीटें आने लगी, तो इस पर सबसे पहला सवाल तो ये था कि साकिब निसार से पूछो तुमने ऐसा किया है। तो जब साकिब निसार साहब से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं किया, मैं इन तमाम इल्ज़ामात को रद्द करता हूँ, ये झूठ बोल रहा है आदमी, ये तो मुझसे एक्सटेंशन मांग रहा था उल्टी, मैंने एक्सटेंशन दी नहीं तो मुझसे इसने शिकवा भी किया कि भाई मुझे एक्सटेंशन क्यों नहीं दी। साकिब निसार साहब ने ये रद्द-ए-अमल दिया। उसके कुछ ही घंटे गुजरते हैं तो जो जज राना शमीम साहब है जिनका ये हल्फनामा है जो आपने देखा, उनका बयान सामने आता है। वो कहते हैं कि साकिब निसार झूठ बोल रहे हैं, मैंने तो कोई एक्सटेंशन मांगी नहीं और ना इनके इख्तियार में था मुझे एक्सटेंशन देना, और जो बातें मैंने की हैं ये बिल्कुल सच है, मैं इन पर कायम दायम हूँ और खड़ा रहूँगा। यानी कि पेचा पड़ गया, दो जजेस आपस में लड़ रहे हैं। और जिस जज के बारे में ये बात की थी कि वो फ़ोन पर जिससे हुक्म दिया था कि इनकी ज़मानतें ना होने दो, नवाज़ और मरियम की, वो जज अभी भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जॉब कर रहे हैं। इसके कुछ ही घंटों के बाद जब ये वजाहतें और दोनों जज लड़ रहे थे आपस में, तो कुछ ही देर के बाद एक और ख़बर आई कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसका नोटिस ले लिया है और उन्होंने सबको ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया, साकिब निसार के अलावा बाकी सबको कहा है कि पेश हों। अटॉर्नी जनरल को भी तलब कर लिया है, उस पर समाअत होगी, तो देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होगा। बहरहाल इस पर समाअत तो अब कल होगी, तो मालूम होगा कि इसमें क्या होता है। हम ये जानते हैं कि इल्ज़ाम लगाने वाला जो जज है उसकी क्रेडिबिलिटी क्या है, वो कौन है। साकिब निसार साहब के बारे में भी बात कर लेते हैं। जो इल्ज़ाम लगाने वाले जज हैं जस्टिस राना शमीम साहब, ये साहिवाल में पैदा हुए, पंजाब के ही रहायशी थे और फिर ये जज बन गए सिंध में, सिंध की अदालतों में काम करते रहे बतौर जज। फिर इन्हें सैक किया गया, वहाँ से नौकरी से निकाल दिया गया बकौल फवाद चौधरी के, और फिर नवाज शरीफ ने अपने इन्फ्लुएंस और ताकत की मदद से इनको गिलगित बल्तिस्तान में एक अदालत में जज लगवा दिया और फिर वहाँ पर वो काम करने लगे। तो अब जबकि 10 नवंबर को ये हल्फनामा उन्होंने साइन किया है, तो ये नवाज शरीफ की वो खिदमत कर रहे हैं और उनके एहसान का बदला चुका रहे हैं, क्योंकि नवाज शरीफ ने उनको जज लगाया था वहाँ पर, तो ज़ाहिर उनके पालतू हैं तो फिर उनकी मदद तो करेंगे वो। और वो मदद कर रहे हैं किस टाइम पर? 10 नवंबर को ये साइन हुआ, 15 नवंबर को ये खबर मीडिया पर आई
اور 19 نومبر کو سماعت ہونے جا رہی ہے اسی ضمانت والے کیس کی جس پر وہ فون پہ بات کر رہے تھے، مریم نواز اور نواز شریف کی، اور دیگر کیسز جن میں مریم نواز نے یہ کہہ رکھا ہے کہ وہ پیناما کے 3 ریفرنسز تھے بیسیکلی نیب کے، ان میں سے ایک میں وہ بری ہو گئے تھے فلیگ شپ میں، ایون فیلڈ اور العزیزہ میں ان کو سزا ملی تھی، تو ایون فیلڈ اور العزیزہ کے خلاف ان کی درخواست ہے کہ یہ ہمیں سزا زیادتی ہوئی ہے، ہمیں غلط سزا دی گئی، ان سزاؤں کو ختم کریں آپ، اس پر سماعت ہونی ہے۔ تو اس سے پہلے یہ خبر آنا ایسا لگتا ہے کہ ٹائمنگ بہت اہم ہے اور کچھ انفلوئنس کرنے کی کوشش کی گئی عدالت کو نواز گروپ کی جانب سے۔ دوسری جانب جس انسان پر الزام لگا ہے ثاقب نثار صاحب، ان کی شخصیت کی بات کر لیتے ہیں۔ وہ بطور جج بڑے جو ہوتا ہے نا، جیسے پھوں پھاں والا جج ہوتا ہے جو ہر جگہ جا کر اپنا روب جھاڑتا ہے، آئی ایم دا چیف جسٹس، آئی ایم دا چیف جسٹس، میری بات سنو، میں یہ حکم دیتا ہوں، تم فون کیوں استعمال کر رہے ہو؟ انہوں نے یہ بھی کیا، ایک جج کے کمرہ عدالت میں گھس کر اسپتالوں کے دورے کر رہے تھے، سیاسی بیانات بھی دے رہے تھے۔ میں نے بطور اینکر جب ہیڈ لائن پڑھتے ہیں، ہم 10-15 منٹ کی ہیڈ لائنز ہوتی ہیں، تو ساری ہیڈ لائن چیف جسٹس کے ریمارکس پر ہوتی تھیں، وہ اتنے مشہور ہوئے تھے، تو وہ ذرا متنازع جج تھے، اور ان پر الزام یہ لگتا رہا ہے کہ وہ ملکی اسٹیبلشمنٹ یا طاقتور جو ادارے ہیں ان کے ہاتھوں میں کھیلتے رہے ہیں۔ ابھی جو یہ الزام گلگت بلتستان کے جج رانا شمیم نے لگایا ہے، یہ اس بات کو تقویت دیتا ہے کہ واقعی وہ کھیلتے رہے ہاتھوں میں، کیونکہ انہیں بھی تو کسی نے فون پر حکم دیا ہوگا یا کہیں سے حکم دیا ہوگا کہ نواز شریف کو باہر مت آنے دو۔ یہ ثاقب نثار کو کیا ضرورت ہے یہ کہنے کی کہ نواز شریف کو باہر مت آنے دو، اور مریم نواز کو بھی، تو لہٰذا ان کو بھی کوئی حکم دے رہا تھا، اور وہ کون ہے آپ سب جانتے ہیں، اس پر میں وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا۔ بہرحال تو اس طرح سے ثاقب نثار صاحب پر شک جاتا ہے کہ انہوں نے ایسا کیا ہوگا۔ اب یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں دوستو، رد عمل بھی آپ کے سامنے ہے، آئیے جائزہ لیتے ہیں اور تجزیہ کرتے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ یہ ایک جانب اس پر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ نواز شریف کو واپس لانے کا راستہ ہموار کرنے کی تیاریاں ہیں، ان کے خلاف سارے کیسز ختم ہو جائیں گے، ان کے کرپشن کا جو داغ ان کے اوپر لگا ہے وہ مٹا دیا جائے گا، کیونکہ نواز شریف کو اس بات کا بڑا دکھ تھا، اور عمران خان صاحب کو ہٹا کر نون لیگ کو موقع دینے کی تیاریاں ہیں، لہٰذا اس سلسلے میں یہ قدم اٹھایا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے۔ ایک خیال یہ ہے۔ دوسرا اہم خیال ذہن میں یہ آتا ہے کہ اس معاملے پر وزیر اعظم نے کیا رد عمل دیا۔ جب وزیر اعظم نے یہ خبر سنی، وہ کابینہ کے اجلاس میں تھے، کچھ وزراء نے کہا کہ خان صاحب وہ تو ایسا چل رہا ہے، تو خان صاحب نے کہا چھوڑو ان کو یار، اس معاملے میں بھی نون لیگ خود ہی پھنسے گی، چھوڑو اس پر بات نہیں کرتے ہم، دیٹس اٹ۔ جب عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ اس معاملے پر نون لیگ خود ہی پھنسے گی، اور ہمیں اب تک کی جو چیزیں بنتی نظر آ رہی ہیں اس میں لگ رہا ہے کہ وہ پھنس رہے ہیں، کیونکہ جو جج یہ بیان دے رہا ہے اس کی کریڈیبلٹی سب سے بڑا مسئلہ ہے، پھر کوئی ثبوت کسی کو ملے گا نہیں، وہ فون کال پیش کر دیں نہ ملے گی نہ کچھ، تو الٹا آپ نے عدلیہ کو بدنام کیا تو الٹا آپ پھنس جائیں گے، یعنی کہ نواز لیگ اس معاملے میں پھنس سکتی ہے۔ اور خان صاحب کو پورا یقین بھی ہے، کیا عمران خان کو کہیں سے کسی نے یقین دہانی کروائی ہے، اور جو یقین دہانی کروانے والے ہیں انہوں نے ڈبل گیم کی ہے، میاں صاحب کو کہا کہ تسی کام شروع کرو تو انہوں واپس لے کے آن دیں، اور ادھر سے جو ہی وہ کام شروع کیا میاں صاحب نے تو الٹا انہیں کے گلے پڑ جائے گا توہین عدالت یا کسی اور معاملے میں، اس کا بھی غالب امکان ہے۔ اور اگر اس معاملے میں نواز شریف کی مدد ہو جاتی ہے، اس سے یہ واضح پیغام مل جائے گا کہ عمران خان صاحب کے پیک اپ کی تیاریاں اب حتمی ہو چکی ہیں، اب ان کی مدد کو کوئی نہیں آ رہا ہے، اور میاں صاحب کو واپس لانے کے لیے اقدامات کا آغاز ہو گیا ہے، اور اس سلسلے میں یہ پہلا قدم ثابت ہوگا۔ اس معاملے کا ایک اور اہم پہلو یہ بنتا ہے کہ پاکستان کے ججز کس حد تک انصاف دیتے ہیں۔ جج ارشد ملک مرحوم نے ایک ان کی ویڈیو لیک ہوئی تھی جس میں وہ بتا رہے تھے کہ مجھے ایک انسٹرومنٹ کی طرح استعمال کیا گیا، مجھے میری ایک پرانی متنازع ویڈیو دکھائی گئی جس میں بد اخلاقی تھی کچھ، اور پھر مجھے ڈرایا گیا کہ تم جیسے ہم کہتے ہیں ویسا کرو، پھر میں نے کر دیا اور نواز شریف کو سزا سنا دی۔ جج ارشد ملک نے ویڈیو میں یہ کہا۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے ایک تقریب سے خطاب میں کہا تھا، جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج تھے، کہ پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، اور انہوں نے کہا تھا پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI یہ بطور خاص یہ ججز کو انفلوئنس کرتے ہیں، ان کو مینوپولیٹ کرتے ہیں، یعنی کہ ججز پر دباؤ ڈال کر اپنی مرضی کے فیصلے ان سے لیتے ہیں، مرضی کے بینچز بنواتے ہیں۔ اس کے بعد شوکت عزیز صدیقی جو ہیں ان کے خلاف ایک ریفرنس چلا، وہ بطور جج ڈسکوالیفائی ہوئے، آج وہ گھر میں پڑے ہیں اور کوئی ان کو منہ نہیں لگاتا ہے، ان کا کریئر ختم ہو گیا۔ اب یہ تیسرے شخص ہیں رانا شمیم صاحب، یہ تو ریٹائر ہو چکے ہیں خود سے، اور غالباً یہ لندن میں ہی بیٹھے ہیں جہاں سے ان کی نوٹری کی اسٹیمپ لگ کر آئی ہے۔ اب یہ تیسرا الزام سامنے آیا۔ اس سے پہلے جسٹس قیوم کی کال تھی جس میں شہباز شریف کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ایسے کرو ویسے کرو، اور پاکستان کے ججز کمپرومائز ہوتے رہے ہیں، اب بھی ہو رہے ہیں، لہٰذا آپ پاکستان کی عدلیہ پر اعتبار نہیں کر سکتے، اور ایک عام پاکستانی جب انہی عدالتوں میں اپنے لیے انصاف لینے جاتا ہے تو اس کے کیسز سالہ سال چلتے ہیں، وہ ذلیل خوار ہو کر رہ جاتا ہے، اس کو اپنے انسان ہونے پر اپنے آپ سے نفرت ہونے لگتی ہے، وہ اپنا سر پیٹتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ اپنا انصاف خود ہی لیتے ہیں، ملزم پیشی پر آتا ہے یہ میرا قاتل تھا، اس نے میرے بھائی کو یا اس نے میرے پھپھا کو مارا تھا، میں نے بدلہ لینے لے گن پھڑکا دیا، دیٹس اٹ۔
جج نے کب انصاف دینا ہے دیکھ لیں گے یار، کیونکہ ججز کہیں اور لگے ہوئے ہیں نا، بیسیکلی ان کی ترجیحات کچھ اور ہیں. عدلیہ پر بوجھ بھی ہے کیسز کا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مگر انصاف صحیح نہیں ہے غریب آدمی کے لیے. امیر آدمی کے لیے انصاف پھر کیسا ہے؟ جب نواز شریف کو پاکستان سے علاج کے لیے باہر بھیجنا تھا تو 50 روپے کے حلف نامے کے اوپر سائن کر کے ان کو جانے دیا. اتنا بڑا مجرم، 3 بار کا وزیر اعظم، اربوں روپے چوری کیے، الزام بھی ثابت ہو گیا، وہ حراست میں ہے، اس کو ملک سے باہر بھیجنے ہیں تو اس کے بھائی کی ضمانت پر 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پر، جس میں آج کل کوئی رینٹ پہ گھر بھی نہیں دیتا، اس پر ان کو باہر بھیج دیا. تو قانون جو ہے نا یہ ایک غلام ہے ایک طاقتور ادارے کا. وہ جب چاہتے ہیں اس کو بٹھا کر سب کو اوپر سے اپنے پسندیدہ لوگوں کو گزار لیتے ہیں، اور جب انہوں نے کسی کو پھنسانا ہوتا ہے تو وہ اسی قانون کو بڑا کر دیتے ہیں اور اس قانون کے شکنجے میں پھنس کے آپ ذلیل ہوتے رہتے ہیں. لہٰذا عدلیہ ہماری ایسے استعمال ہوتی ہے. پھر یہ کہتے ہیں کہ توہین عدالت نہ کی جائے. ثاقب نثار کو برا کہنا توہین عدالت ہے تو میں تو کروں گا. یا پھر وہ تمام ججز جو بک جاتے ہیں، پیسے لیتے ہیں، یا پھر اپنے کسی بھی دباؤ کی وجہ سے اپنی نوکری بچانے کے لیے حق اور انصاف پر فیصلہ نہیں دیتے، اگر ان کو کچھ برا کہنا توہین عدالت ہے تو میں تو کروں گا. آپ بھی خدا کے لیے کامنٹ میں کیجئے اور بتائیے کہ آپ کی اس معاملے پر کیا رائے ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.